جہنم ہے وہ کوئی گھر نہیں ہے، جہنم ہے وہ کوئی گھر نہیں ہے، جہاں پر محفل حیدر جہاں پر محفل حیدر نہیں ہے، جہاں پر محفل حیدر نہیں ہے، مقام صبر میں ایوب بولے، مقام صبر میں ایوب بولے، کوئی شبیر سے بڑھ کر نہیں ہے، مقام صبر میں ایوب بولے، کوئی شبیر سے بڑھ کر نہیں ہے، تقابل کیا تیرا آلِ باسِ، تقابل کیا تیرا آلِ باسِ، مثالِ بوزر و خمبر سے، مثال بوزر و خمبر نہیں ہے۔ بطور خاص میرا ورثہ ہے یہ، چل ہٹ یہاں سے، سماج میرا ورثہ ہٹ یہاں سے، یہ تیرے باپ کا ممبر نہیں، میرا میرا ورثہ ہے یہ، چل ہٹ یہاں سے، یہ تیرے باپ کا ممبر نہیں ہے، پسینہ ہرملا کو آ رہا ہے، پسینہ ہرملا کو آ رہا ہے، شکن اصغر کے ماتھے پر نہیں ہے، پسینہ ہرملا کو آ رہا ہے، پسینہ ہرملا کو آ کے ماتھے پر نہیں ہے، شکن اصغر کے ماتھے پر نہیں ہے، پسینہ ہرملا کو آ رہا ہے، شکن اصغر
غر کے ماتھے پر نہیں ہے، شکست غر کے ماتھے پر نہیں ہے، قلندر ہوں در میراں کا یاروں، قلندر ہوں در میراں کا یاروں، زمانے میں میرا ہمسر نہیں ہے، زمانے محفلِ حیدر نہیں، جہاں پر محفلِ حیدر نہیں ہے، پسینہ ہوئی مولا کو آ رہا ہے، پسینہ رہا ہے شکست غر کے ماتھے پر نہیں ہے، بسا لے دل میں بس ان کی شباہت، بسا لے دل میں بس ان کی شباہت، کہ پھر میں شر کا کوئی ڈر نہیں ہے، کہ پھر میں شر کا کوئی ڈر